अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की मेरी वीडियो का उन्वान है मैं अहले हदीस कैसे हुआ। बहुत सारे लोग ये सवाल करते हैं, बहुत सारे दोस्त कि यार आप अहले हदीस कैसे हुए या फिर अहले हदीस होता क्या है। तो इसके लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। तकरीबन आज से 10 साल पहले जब मैं कराची में था तो मुझे इल्म दीन हासिल करने का बहुत शौक़ था। तो मैंने जो है इस्लामिक ऑनलाइन यूनिवर्सिटी जो डॉक्टर अबू अमीना बिलाल फ़िलिप्स साहब ने कायम की है, तो उसमें मैंने डिप्लोमा कोर्स में इनरोल किया। उसमें जो है मैंने पढ़ना शुरू किया। तो उसको पढ़ते हुए मुझे बहुत अच्छा लगा और बहुत मज़ा आता था उसको पढ़ने में, क्योंकि वो जो भी पढ़ाते थे वो कुरान और सुन्नत में उसका रेफरेंस देते थे। तो हमने अकीदा पढ़ना शुरू किया। अकीदे में हमने वो चीज़ें पढ़ी जो आज तक हमने नहीं पढ़ी थी। हमने पढ़ा कि अकीदा क्या होता है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मतलब क्या होता है, और हमने ये पढ़ा कि अल्लाह की तौहीद का मतलब क्या होता है। हमने ये पढ़ा कि अल्लाह अपनी ज़ात में अकेला है, अपनी सिफ़ात में अकेला है और अपनी इबादत में अकेला है। और ये सारी बातें हमें कुरान सुन्नत से सिखाई गई। कोई भी बात ऐसी नहीं थी जिसका रेफरेंस मौजूद नहीं था, तो हम इसके ऊपर शक भी नहीं कर सकते थे, क्योंकि जो भी बात उसमें हमें पढ़ाई जाती थी वो हमें जो है उसका रेफरेंस दिया जाता था, जिसको हम चेक कर सकते थे कुरान और सुन्नत में। तो इस वक्त तक मुझे अहले हदीस का कुछ पता नहीं था कि अहले हदीस होता क्या है, बरेलवी क्या होता है, अहले हदीस क्या होता है, देवबंदी क्या होता है। मुझे इन चीज़ों का इल्म नहीं था। उसके बाद फिर जो है हमें जो है नमाज का जो है वो पढ़ा टॉपिक आया कि नमाज कैसे पढ़ते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे नमाज पढ़ी। तो जब मैंने उसमें पढ़ना शुरू किया नमाज का तरीका, जैसे ही मैं जिस तरह मैं अकीदा हमें कुरान और सुन्नत के दलाइल और रेफरेंसेस से पढ़ाया जाता था, ऐसे ही हमें नमाज भी रेफरेंसेस से पढ़ाना शुरू कर दिया उन्होंने। कि अगर हमने अल्लाह अकबर कहना है, कंधों तक उठाने हैं, तो क्यों उठाने हैं। हदीस का रेफरेंस हमें दे दिया जाता था कि बुखारी में लिखा हुआ है, बुखारी में हदीस मौजूद है। इसके बाद हमें हाथ सीने पे बांधे हैं, इसका रेफरेंस हमें दिया जाता था। इसके बाद हमें रुकू कैसे करना है, तो ये सारी चीज़ें हमें सिखाई जाती थी। तो जो नमाज हमने पढ़ी वहाँ पे और जिसका रेफरेंस उन्होंने हमें कुरान और सुन्नत में दिया, कुरान में नमाज का नाम है कि नमाज पढ़ो। अल्लाह ताला ने कुरान में नमाज का तरीका नहीं सिखाया। कुरान नमाज का तरीका जो है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में मौजूद है। तो हमें उसमें पढ़ाया गया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज शुरू करते तो हाथों को कंधे तक उठाते, फिर हाथों को सीने पे बांधते, जब रुकू करने जाते तो हाथ उठाते थे, और जब रुकू के लिए समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहते तो हाथ उठाते थे, और रुकू के लिए जाते हुए उठाते थे। इसी तरह तीसरी रकात के शुरू में हाथ उठाते थे, जो आज तक मैंने नहीं किया था। और मैं बहुत हैरान था और मैं इस बात को डिनाई भी नहीं कर सकता था कि ये झूठ है या नाउज़ुबिल्लाह ये गलत है, क्योंकि वो हमें रेफरेंसेस देते थे। बुखारी के, मुस्लिम के हमें रेफरेंस जब हम देंगे जिसके ऊपर पूरी उम्मत का इजमा है, चाहे वो किसी भी मसलक का हो, कि ये बुखारी और मुस्लिम कुरान के बाद सबसे सही किताब है, सबसे ऑथेंटिक किताब है। जब उन्हीं किताबों के रेफरेंसेस हमारे सामने आते थे तो हम जो है उसके ऊपर एतराज़ कैसे कर सकते थे। तो फिर मुझे ऐसा लगा कि शायद इस तरह के नमाज पढ़ने वाले लोग शायद पाकिस्तान में मौजूद नहीं हैं। अभी तक मुझे अहले हदीस का पता भी नहीं था, ना किसी ने मुझसे कहा कि आप अहले हदीस बन जाओ। मुझे लगा कि ऐसे लोग शायद नहीं, शायद मुझे जो है पाकिस्तान से बाहर जाना पड़े। मुझे थोड़ा बहुत अंदाज़ा था कि कतर का और यहाँ वहाँ का मुझे थोड़ा अंदाज़ा था, शायद मैंने कभी टीवी में ऐसी नमाज देखी हो। तो मैंने प्रोग्राम बना लिया कि शायद हो सकता है मैं पाकिस्तान छोड़ के चला जाऊँ और मैं कतर में जो है वो वहाँ, क्योंकि यहाँ तो कोई है नहीं इस तरह नमाज पढ़ने का। तो फिर किसी तरह मुझे यहाँ किसी ने बताया, या इत्तफाकन मैं किसी मस्जिद में गया किसी इलाके में, वहाँ मुझे इस तरह की नमाज पढ़ने को मिली जैसे मैंने कुरान और सुन्नत में यानी हदीस में पढ़ी थी और सीखी थी। तो मैं हैरान हो गया कि ये तो वाकई में यहाँ पे ऐसे लोग हैं। फिर मैं वहाँ के इमाम साहब के पास गया, उनसे मैंने बात की। उन्होंने जो है मुझे बताया कि इस तरह जो है आप फलाना जहाँ से किताब ले लो। शायद उस वक्त भी उन्होंने मुझे अहले हदीस का नाम नहीं बताया था। फिर मैं कुछ उलमा से मिला जिन्होंने मेरी रहनुमाई की और उन्होंने मुझे कुछ बातें बताई, लेकिन अहले हदीस का मुझे सही मानों में इल्म नहीं था। फिर उसके बाद मैं कोयटा आया, और कोयटा में जब मैंने सुन्नत की तरह से नमाज पढ़ना शुरू की, जब मैं सुन्नत के मुताबिक नमाज पढ़ना मैंने शुरू की, तो बहुत सारे लोगों ने उस पर एतराज शुरू कर दी। लेकिन किसी ने भी मुझ पे एतराज इस वजह से नहीं किया कि आप जो हदीस के खिलाफ नमाज पढ़ रहे हो। सब ने एतराज इस वजह से किया क्योंकि मेरी नमाज उनके फिक्का के मुताबिक नहीं थी। आज तक किसी ने 10 साल हो गए मुझे इस तरह नमाज पढ़ते हुए, लेकिन आज तक भी किसी ने एक भी सही हदीस पेश नहीं की जिसमें यह साफ साफ कहो कि जैसे नमाज अहले हदीस पढ़ते हैं वो नमाज गलत है।
کوئی بھی پیش نہیں کر سکتا اور قیامت کی صبح تک پیش نہیں کر سکتا۔ اہل حدیث جو بھی نماز میں جس طریقے سے ہاتھ اٹھاتے ہیں، جس طریقے سے رکوع کرتے ہیں، جس طریقے سے رکوع سے اٹھتے ہیں، یہ سب حدیث میں صحیح روایت میں موجود ہے، کیونکہ اہل حدیث تو کرتے ہی وہی ہے جو صحیح روایت میں موجود ہو، جس کے اوپر شک نہ ہو۔ تو اس طرح جو ہے پھر مجھے پتا چلا کہ عرب جو ہیں مکہ اور مدینہ والے، وہ بھی اہل حدیث ہیں، وہ بھی ایسی نماز پڑھتے ہیں، ان کا بھی یہ عقیدہ ہے۔ تو مجھے بہت خوشی ہوئی، لیکن مجھے اس بات سے بڑا افسوس ہوا کہ ہمیں ایک جھوٹ سکھایا جاتا تھا بچپن سے، جو ہمارے خاندان میں جو لوگ تھے جن کا تعلق تبلیغی جماعت جو رائے ون والی تبلیغ ہے ان سے تھا، تو ہم ایک جھوٹ بولتے تھے کہ جو ہمارا جو مسلک ہے، جو دیوبند تھا ہمارا مسلک، وہ جو ہے وہ ویسا ہی ہے جیسے عرب میں جو جن کا عقیدہ ہے، ہمارا عقیدہ ویسا ہے۔ ہم بریلویوں سے اچھے ہیں کیونکہ بریلویوں کا عقیدہ ان سے الگ ہے، ہمارا عقیدہ ان کے مطابق ہے، تو اس لیے ہم جو ہے وہ ایسے ہیں۔ تو ہمیں یہ جھوٹی تسلی دی جاتی تھی کہ ہمارا عقیدہ ویسے ہی ہے جیسے مکہ اور مدینہ کا، لیکن اب مجھے پتا چلا کہ یہ جھوٹ ہے، کیونکہ مکہ اور مدینہ میں آپ کو کہیں بھی تعویذ نظر نہیں آئے گا۔ مکہ اور مدینہ میں آپ کو کبھی بھی تیسرا، 40واں، یہ ساری چیزیں آپ کو نظر نہیں آئیں گی۔ مکہ اور مدینہ میں آپ کو حلالہ نظر نہیں آئے گا۔ پھر میں کوئٹہ آیا اور میری ملاقات ہوئی ایک اہل حدیث عالم سے، جو پہلے جن کا تعلق دیوبند مسلک سے تھا، پھر وہ اہل حدیث ہوئے تھے۔ تو ان سے جب میں ملا تو انہوں نے پھر مجھے بتایا کہ انہوں نے کتنے سال تبلیغی جماعت میں گزارے اور پھر کس طرح وہ اہل حدیث ہوئے۔ پھر انہوں نے میرے سامنے جو کتابیں رکھی اور ان کتابوں میں سے جو عقائد نکالے، تو میں حیران ہو گیا کہ جس چیز کا الزام دیوبند مسلک کے لوگ بریلوی مسلک کے لوگوں کو دیتے ہیں، وہی ساری چیزیں ان میں موجود تھیں۔ جیسے علم غیب، آپ کہتے ہو کہ علم غیب آپ دوسروں کو دیتے ہیں اللہ کے علاوہ، یہی چیزیں مجھے ان کی کتابوں میں نظر آئیں۔ ان کی سر فہرست کتاب فضائل اعمال میں، کہ ایک شخص، ایک قصہ میں کوٹ کر دیتا ہوں کہ فضائل اعمال میں لکھا ہے کہ ایک آدمی کے بارے میں مشہور تھا کہ وہ جنت اور جہنم کو دیکھتا ہے، دنیا میں بیٹھ کر جنت اور جہنم کو، نہ نبی ہے نہ فرشتہ ہے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ایک آدمی ہے اور دنیا میں بیٹھ کر جنت جہنم کے نظارے کرتا ہے۔ تو ایک بزرگ نے کہا کہ میں نے اس کو ٹیسٹ کرنا تھا کہ آیا سچ بول رہا ہے جھوٹ بول رہا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ میں نے ایک بار دیکھا، میں اس کے ساتھ کھانے پہ بیٹھا ہوا تھا، تو اچانک سے یہ آدمی رونے لگا اور کہنے لگا، چیخنے لگا کہ میری ماں کو جہنم میں لے کے جا رہے ہیں۔ اس کو یہ یہاں پہ بیٹھ کے، زمین کے اوپر بیٹھ کے جنت اور جہنم کے نظارے کر رہا ہے، کیا علم غیب نہیں ہے یہ؟ تو اس نے جب دیکھا کہ رونے لگا کہ میری ماں کو جہنم میں لے کے جا رہے ہیں فرشتے، تو اس بزرگ نے کہا کہ میں نے کہا چلو میں اس کو چیک کرتا ہوں کہ سچ بول رہا ہے جھوٹ بول رہا ہے اس کو۔ تو میں نے کیا کیا، میں نے جو ہے 70,000 کا ورد پڑھا تھا، تو میں نے اپنے دل میں جو ہے وہ ورد اس کے نام، اس کی ماں کے حوالے کر دیا، یعنی میں نے ان کے حصے میں ڈال دیا۔ تو پھر میں نے دیکھا کہ وہ لڑکا ایک دم سے ہنسنے لگا اور اس نے کہا کہ میری ماں کو آپ جنت لے کے جا رہے ہیں۔ تو کیا یہ علم غیب نہیں ہے؟ کیا آپ کو پتا ہے کہ آپ کے جو بڑے ہیں، جو میرے بڑے ہیں، میرے دادا ہے جنت میں جہنم میں تو اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ ان کو جنت دے، لیکن مجھے تو نہیں پتا۔ کس انسان کو پتا ہے کہ اس کے والدین جو ہے وہ جنت میں ہے، جہنم میں ہے؟ کون یہ علم غیب کا دعویٰ کر سکتا ہے؟ لیکن آپ کو ان کی کتابوں میں اس سے بھی بڑے بڑے قصے نظر آئیں گے، اس سے بھی بہت بڑے بڑے قصے نظر آئیں گے، اور ایسے بھی قصے نظر آئیں گے جو اس میں ویڈیو میں نہیں کہہ سکتا۔ تو جب یہ چیزیں میرے سامنے آئے، پھر انہوں نے میرے سامنے اہل حدیث کا مسلک رکھا کہ اہل حدیث قرآن و سنت کو ماننے والے اور صحابہ کرام کے طریقے پہ چلنے والے ہیں۔ اہل حدیث صرف اور صرف قرآن اور سنت کا دفاع کرتے ہیں۔ اگر کوئی آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کوئی بات کہتا ہے، اگر وہ قرآن اور سنت کے خلاف ہو تو ہم اس کی بات کو نہیں لیں گے۔ لوگ کہتے ہیں کہ فلانے اہل حدیث عالم نے یہ کہا، ہم کوئی بھی عالم ہو، کوئی بھی انسان ہو، جب تک اس کی بات قرآن و حدیث کے مطابق ہوگی ہم اس بات کو مانیں گے۔ اگر اس کی بات قرآن و حدیث کے مطابق نہیں ہوگی تو ہم اس بات کو نہیں مانیں گے۔ یہی اہل حدیث کا مسلک ہے، یہی اہل حدیث کا طریقہ ہے۔ اگر آپ بھی قرآن و سنت پہ عمل کرتے ہیں، اگر آپ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ چلنا چاہتے ہیں، اور آپ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا امام مانتے ہیں، تو پھر آپ بھی اہل حدیث مسلک پہ ہیں۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ 100% آپ کو جو ہے اہل حدیث کا لیبل لگانا پڑے گا، نہیں۔ اگر آپ قرآن و سنت پہ عمل کرتے ہیں اور آپ کا ایمان یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کوئی بھی معصوم نہیں ہے، تو پھر آپ اہل حدیث مسلک پہ ہیں۔ تو پھر آپ اس بات کی کوشش کریں کہ آپ اپنی نماز کو سنت کے مطابق کریں۔ آپ اس بات کی کوشش کریں کہ میں جو نماز پڑھ رہا ہوں آیا وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز ہے یا نہیں ہے، کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے۔ تو میں اس ویڈیو کو اور طویل نہیں کرنا چاہتا۔ تو یہ کچھ وجہ کہ کس طرح میں اہل حدیث ہوا اور یہ میرا منہج ہے۔ اگر اس میں غلطی پہ ہوں
تو آپ بھائی جو ہے میری رہنمائی فرمائے، لیکن رہنمائی قرآن و سنت کے دلائل کے ساتھ، صحیح روایات کے ساتھ کرے۔ آپ کو اگر کوئی چیز پسند نہیں ہے تو کوئی بات نہیں، وہ آپ اپنے تک رکھیں۔ اپنی ناپسند کو اسلامی نام دینا اور اس کو مکروہ کہنا یہ جائز نہیں ہے، کیونکہ اسلام پہ آپ کی زور زبردستی نہیں چل سکتی۔ یہ دین ہے اللہ کا، اور یہ دین اترا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ، اور اس دین کو اترتے ہوئے صحابہ کرام نے دیکھا ہے، اور یہ اپنی اصل حالت میں آج بھی قرآن و سنت میں موجود ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے ہم قرآن و سنت پہ عمل کریں، اور قرآن و سنت پہ جو ہے ہمارا ایمان ہو، ہماری زندگی اسلام کے اوپر چلے اور ہماری موت ایمان پہ ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔